بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری ڈے فیشن. آج میں آپ لوگوں کے لیے دھوتی ٹاپس کی بہت پیاری پیاری ڈیزائنس لے کر آئی ہوں. بچوں کے لیے دھوتی ٹاپس آج کل بہت چل رہے ہیں، اس کی بہت فیشن ہے ابھی، اور نیو لک لگتا ہے اور لوگ پہنانا بہت پسند کرتے ہیں. اس میں اس کی ڈیزائنز بہت اچھی ہے، کلر کمبینیشن بھی بہت اچھے ہیں، اور ہر ڈریس کی پیٹرن ایک دوسرے سے بہت الگ ہے. اور ہر ڈریس کا فیبرک بھی الگ ہے، کچھ کا بروکیڈ بھی ہے اور کچھ میں سلک فیبرک یوز کیا ہے، کسی میں کاٹن یوز کیا ہے. ہر ڈریس کی ڈیزائن اس کے فیبرک کے حساب سے بیسٹ ہے. آپ اس کو الگ الگ اوکیشن پہ پہنا سکتے ہو، ویسے تو گھر میں بھی پہن سکتے ہیں یہ ڈریسز، کاٹن کے سمپل جو ہے وہ، اور فیسٹیول ٹائپ میں بھی پہن سکتے ہیں، اور کوئی فنکشن ہو تو اس میں بھی پہن سکتے ہیں. اور اگر آپ کہیں باہر جا رہے ہو گھومنے تب بھی یہ کپڑے پہن سکتے ہیں. اس میں کیپ ٹاپ والے بھی ہے اور فریل ٹاپ والے بھی ہے اور کچھ نیٹ کے کیپ ٹاپ بھی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں بہت ہی پیارا کمبینیشن ہے. کچھ سیم کلر میں بھی ہے اور کچھ ڈبل کلر میں بھی ہے، کانٹراسٹ میں. کچھ کوٹی والے بھی ہے، کچھ میں شارٹ کوٹیز بھی ہے اور کچھ میں لانگ کوٹیز بھی ہے. آپ چاہے اگر گھر میں سلنا چاہے تو آپ اس کی ڈریس کی ڈیزائنس دیکھ کر سل بھی سکتے ہیں. اگر آپ کو سلائی آتی ہے تو آپ اس کی ڈیزائن دیکھ کر آسانی سے سل سکتے ہیں. ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، سبھی فوٹوز اپنی جگہ بیسٹ ہے، آپ کو ضرور پسند آئیں گے. اور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو.